方面から آپ کے ساتھ جو بھی اہل حاضر کے مسلم الثبوت خطیب مرد میدان عمل علی جناب مولانا علی عباس صاحب کو سننا ہے. میں کوشش کروں گا کہ قبلہ کو تو اپنا وقت ملے ہی, بلکہ دو چار منٹ میرے بھی اگر شامل ہو جائیں تو دونوں جگہ میں ثواب میں شریک ہو جاؤں گا. چرم سے حاضر کر رہا ہوں. حسن عباس بھائی آپ پڑھتے بہت تیز ہیں, بیٹھتے ہمیشہ پیچھے, آگے بیٹھا کریے. ہاں آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. شاعری ایک شاعر کا درد سمجھ سکتا ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے بڑے اچھے اچھے اشعار ہمارے بھائیوں نے پیش کیے ہیں, اور علی جناب تاج کانپوری صاحب جو عمر میں مجھ سے بڑے ہیں لیکن ہمیشہ مجھے اپنا بڑا مانتے آئے ہیں. چلیے ٹھیک, انزار بھائی میرے سینئر ہیں, بس یہ خیال رہے آپ, اللہ شاہد ہے میں امام بارگاہ میں کہہ رہا ہوں. میں انہیں سننے جایا کرتا تھا. آپ امام بارگاہ میں جھوٹ بول رہے ہیں, یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا. چار میں سے حاضر کر رہا ہوں. قرآن کو بھی کہنا پڑا یا علی مگر قرآن کو بھی کہنا پڑا یا علی مدد. پیش آئی جب بھی منزل تشریح فاطمہ, تشریح فاطمہ رب نے اسے نماز کا جھومر بنا دیا, اتنی پسند آ گئی اور حاضر کر رہا ہوں. اہل علم تشریف فرما ہے, خدا کا شکر ہے کہ جب ایسی سماعتیں ہوں تو ہمارے جیسے طالب علم بھی یہ جانتے ہیں کہ وقت ضائع نہیں کیا جاتا تمہید میں. مطلع ایک حاضر کر رہا ہوں. مدحت زہرا کے جیسا موجدہ کوئی نہیں, مدحت زہرا کے جیسا موج
عرضی بیٹیاں آج انہیں کیوں جانتا پہچانتا لفظ کاغذ پر ایک بار دور پڑھ محمد والے ہوں گے ایک مصرع ہوا تھا حیدرآباد میں کہ ہے کائنات کی تخلیق فاطمہ کے لیے بے شک ہے کائنات کی تخلیق فاطمہ کے لیے بے شک میں چند اشعار حاضر کر رہا ہوں مطلع دیکھے بڑے یقین کے ساتھ رضا حق کے لیے دین مصطفیٰ کے لیے خصوصی توجہ چاہوں گا قبلہ رضا حق کے لیے دین مصطفیٰ کے لیے بطول سانس بھی لیتی ہے تو خدا یہ شعر حاضر کر رہا ہوں اور اس میں خصوصی طور پہ اہل نظر تشریف فرما ہے میں قافیے کی داد چاہوں گا قافیے کی داد الگ سے چاہوں گا باقی دعا تو شامل ہے بطول سانس بھی لیتی ہے تو خدا کے لیے رکی رہے در زہرا پا یا پلٹ جائے تو بتاتا ہوں دیکھیے آپ سب چاہوں رکی رہے در زہرا پا یا پلٹ جائے نہیں ہے تیسرا رستہ کوئی قضا نہیں ہے تیسرا رستہ قضا کے لیے نہیں ہے تیسرا رستہ کوئی قضا دیکھیں درے بطول پا لو آ گئے فلک سے ملک ہموار حلتا کے لیے زمین ہو گئی ہموار حلتا کے لیے اور یہ شعر حاضر کر رہا ہوں کبیر بھائی دیکھیے گا شعر خدا بھی اپنے علی کو کچھ اتنا چاہتا ہے بھیج دیا
خود سیدا کائنات کی تخلیق فاطمہ کے لیے. یہ مصرع تھا, مصرع پہ مصرع کوشش کی تھی لگانے کی. اسی لیے تو ہے مولا دیکھیں. آج مسجد اللہ اکبر جاج مئو کی اس مقدس بارگاہ سے اور پاکیزہ محفل سے ایک اسٹیج, اس اسٹیج سے تمام عالم اسلام کو ایک پیغام آپ سب کو شریک اور گواہ بناتے ہیں. اس خلد کا طواف کرے پیش کر رہا ہوں. اور دیکھیں ایک قطع بند, ایک شعر مقطع. حق کے لیے دین مصطفیٰ کے لیے
سانس بھی لیتی ہے تو خدا کے لیے اب یہ قطابن مجھے بہت پسند ہے، حالانکہ میں کیا، میری اوقات کیا، لیکن دعا ہے کہ آپ کی سماعتوں میں بھی یہ چاروں سے اپنی جگہ بنا سکیں، حاضر کر رہا ہوں۔ حجاب ہے تیرے چہرے کا سورہ مریم، حروف آئے تطہیر ہیں رضا کے لیے، حروف آئے تطہیر ہیں رضا کے لیے، کربلا جا رہے ہیں آپ، مولا آپ کے سفر کو کامیاب کرے، شیر وہاں بھی یاد کر لیجیے گا، نوازش ہوگی۔ کہو خلیل سے آنسو حسین کو دے دے، زمزم تھا حاجرا، یہ فاطمہ کے زمزم تھا حاجرا کے لیے، اب گھروں سے نکلے ہیں نایاب مدحتوں کے چرا، گھروں سے نکلے ہیں نایاب مدحتوں کے چرا، کہ آج رات بہت سخت ہے ہوا، سخت ہے ہوا کے لیے، حضور پاک دے محمد آل محمد، جی حاضر کر دینا جی بھائی، ماشاء اللہ مولا انہیں سلامت رکھے، اور وہ دن دور نہیں جب کانپور کا یہ چراغ پوری دنیا کو روشن کرے گا۔ ہمارے تاج بھائی یہ سمجھ لیں کہ ان کو شہرت کے حوالے سے نام بھی تو طالب ہے، کیا بات، اسی لیے تو کرم ہے ابو طالب ہے۔ ایک نعرہ حیدر، چار مصروں کی خواہش کی ہے احترام کرتے ہوئے جناب حجر ابن عدی کے حوالے سے، چاروں مصرے کہیں ایسا نہ قبلہ ہمیں بھول جائے، ایسا نہ کریے، میں حاضر کر رہا ہوں یہ چار مصرے آپ لوگوں کے ذہنوں میں محفوظ ہوگا کہ جناب حجر ابن عدی کی قبر مبارک کے ساتھ اتنے مظالم کیے گئے، لیکن ایک بات
یہ طے ہو گئی کہ جب نکالا گیا ہے انہیں تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ابھی ابھی دفن کیا گیا، یعنی شہید مرتا نہیں اور اپنے پروردگار سے. وجہ کیا تھی؟ دو مصرے. اب تراب کے عاشق تھے اس لیے نایا، لہد نے حجر کو رکھا سنبھال کر دے. لہد سے نکال